حفظه ويصلي ويسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. مرتقي على هذا کوئی نیا دین نہیں ہے، متقی اہل سنت و جماعت جو اسلام کی صحیح پہچان ہے، اسلام کا دوسرا نام ہے اسی مطلب کے اہل سنت و جماعت. پہچان کا نام اس زمانے میں مطلب کے آ رہ سکتے ہیں. مطلب کے عدالت میں سب سے بڑی چیز حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت ہے. بے شک حضرت ہر مومن کے دل کی آواز ہے، آپ آج کی تباہی سنو، لہر میں اس کا روح ہدے کر رہے ہیں بتا آپ نے کتنے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لہر میں اس کا روح ہدے بتا آپ نے کتنے. سبحان اللہ. اندھیری رات کو نہیں کی چلا آپ نے. سبحان تیرے غلاموں کا نقشہ بے شک بے شک. رسول کی محبت کی نعمت یہ کن لوگوں کو ملتی ہے؟ وسیلے والوں کو ملتی ہے. جو بے وسیلہ ہے ان کی کڑی کٹی ہوئی ہے، بے شک. اور وسیلے والوں کی کڑی جڑی ہوئی ہے یاد عبادت. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کا رخ ہے بدنام لے کے چلے. یہ سچی محبت کس کے وسیلے سے ملتی ہے؟ آر فرماتے ہیں کہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے رائے خدا. وہ کیا بھٹک سکے جو یہ سراغ لے کے صراط مستقیم یہ کوئی اور چیز نہیں ہے،
فاتحہ میں پڑھتے ہو اب فاتحہ وہ بھی پڑھتے ہو جو فاتحہ سے چڑھتے ہیں فاتحہ کے منکر ہیں, لیکن فاتحہ کی برکت اس کا نصیب ہے تو چلنے کا نصیب ہے. سبحان فاتحہ میں کیا ہے, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ چلا, اب ہم سوچ رہے تھے کہ سیدھا راستہ کیا ہے, جب کسی تفسیر آئی صراط الذین انعمت علیہم, سبحان اللہ, ان کے راستے پر چلا جن پر چھوڑ نے اپنا ارشاد فرمایا, سبحان اللہ, غیر المغضوب علیہم, ان کے راستے پر چلا جن پر تیرے آدم ہوا, والدین ہم ان کے راستے پر تو راستے پر ڈرتے ہیں, اب تو کون ہے نکل اللہ کے ساتھ میں اسی والا فرماتا ہے ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, سبحان الله, سبحان الله, جو اللہ کی اطاعت کرے اس رسول کی اطاعت کرے تو وہ ان کے ساتھ ہے جن پر اللہ نے اپنا اشارہ فرمایا, یعنی نبیوں کے ساتھ ہیں, صدیقین کے ساتھ ہیں, شہیدوں کے ساتھ ہیں, صالحین کے ساتھ ہیں, اب کیا بہترین گروہ ہے جو آپ اپنے سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہاں سے مستقی اعلی حضرت برابر الگ دیگر پوری سنیت نکل کے آ گئی, سبحان, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ ہمارے ساتھ ہیں, قرآن کہتا ہے کہ تمہارے ساتھ ہیں, سبحان اللہ, اب پھر یہاں پر کسی زمانے کی تفصیص نہیں ہے, کسی مکان کی تفصیص نہیں ہے کہ جرمنی میں ہے جو ساتھ ہے, ہندوستان میں ہے جو ساتھ ہے, اس زمانے میں ساتھ ہے, دنیا میں ساتھ ہے, ارے دنیا میں ساتھ ہیں, مرتے وقت تمہارے ساتھ ہیں, قبر میں تمہارے ساتھ ہیں, ارے حشر میں تمہارے ساتھ, سبحان اللہ, نعرہ رسالت خاندان اعلی حضرت زندہ باد, نور تاج شریعہ زندہ باد, شرط یہ ہے کیا غلامی کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسی کو مستقی اعلی حضرت, یہی مستقی اعلی حضرت ہے, غلامی کیسی کہ ان کو اپنا مالک سمجھو, اپنے تن کا من کا دھن کا مالک سمجھو, یہی جات بات کرتے کہ ان کے نام پاک پر گر کیا نمان نہیں دیا, سب کچھ دیا, اور ان کو مالک سمجھو,
بیان کرنے کے بعد تو مالک ہی کہوں گا کہ ہم مالک کے حبیب یعنی محبوبوں کا حب نہیں میرا تیرا بے شک آج تجھے کا بتایا حرف تبلیغ کے نبی پر ملک سے مالک عالم کہا پھر اس کو کیا اور قرآن کہتا ہے حضرت کا نام رکھا عبد المصطفیٰ کے بندیوں کا وہابیوں کا شرک کا دفتر کھل گیا بولے شرک ہو گیا استغفر اللہ قرآن کہتا ہے دنیا عبادی الذین اشرکوا علی انفسہم اے محبوب تو فرما دو میرے بندوں کو اپنا بندہ کہہ کر کے بلاؤ اے لوگوں اے میرے بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا بے شک رحمت اللہ رحمت اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو تو ایک جگہ کا ایک ادھر تو یہ کہا کہ میرے بندوں کو اپنا بندہ کہہ کر پکارو اور ادھر کہا کہ اللہ رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے مایوس بننا بتاؤ اللہ کی رحمت کون ہے قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ہم نے تم کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر کی رحمت ملے گی نعمت ملے گی محمد الرسول اللہ کے واسطے نعرہ تکبیر رسالت مسلک اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ خان وعدہ اعلی حضرت اپنا بندہ کر دیا پھر تجھ کو کیا ستیوں کے بندوں سے کب ہے یہ خطاب تو نے ان کا ہے نہ تھا پھر تجھ کو کیا اللہ یا وہ تو سرکاری نماز اکتی سے نکل جائے پھر بابا نہیں آئیں گے اللہ اکبر یا وضو آگے ہوگا بھی نہیں تو الگ ہے دائما پھر تجھ کو کیا بے شک اور سنیت رسول کی غلامی کی شرط یہ ہے کہ رسول سے نسبت رکھو رسول کے غلاموں سے نسبت رکھو رسول کی امت کے اولیاء سے نسبت رکھو علماء سے نسبت رکھو اپنا رشتہ ان سے رکھو جن کی نسبت رسول اللہ سے ہے اور جن کی نسبت رسول اللہ سے نہیں ہے وہ اگر کیا تمہارے خون کا رشتے دار ہو تمہارا ان سے کوئی رشتہ سنیت اور سنہے کلیت دونوں ساتھ نہیں کر سکتے مستقی عرض یہ ہے کہ دیو کے بندوں سے ہم کو کیا غرض ہم ہیں اب کے مصطفیٰ پھر تجھ کو کیا دیو تجھ سے خوش ہے پھر ہم کیا کریں اللہ اکبر ہم سے راضی ہے خدا پھر تجھ کو کیا ہر حضور کی غلامی کا کیا ثمرہ حال حضرت سارے سننے کی تجوابی کہہ رہے صرف اچھی جی نہیں کہہ رہے سارے سننے کے لیے کہہ رہے تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں خود میں پہنچا رہا تیرے کو کیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت حضور تاج الشریعہ خان وعدہ اعلی حضرت سبحان اللہ سبحان اللہ یہی سچا پیغام ہے اس کو قرآن کہتا ہے کہ ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہو تو صادقین
سچے بندوں کے ساتھ ہو جائے. سبحان اللہ. خدا کا الحمدللہ.